स्टाफ टेंशन, चाहे वो सैलून का है, चाहे वो किसी भी ऑफिस का है, स्कूल का है, किसी तरह से भी जो भी घर का जो स्टाफ है, उफ अल्लाह, घर के स्टाफ ने कितना तंग किया होता है, परेशान किया। तो हमारी मासी मानो कोई देख ले, इतनी सी उसमें जान है। अस्सलामुअलैकुम तमाम अली वालों को या लीला इस्लाम मदद मोहम्मद वाले मोहम्मद पर करोड़ों दरूद और सलाम। वेलकम बैक माय न्यू फैमिली व्लॉग। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। देश में परदेश जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। बहुत सारी दुआओं के साथ जनाब अपने व्लॉग का करती हूँ स्टार्ट। बिल्कुल दिल नहीं कर रहा था व्लॉग आज बनाने के लिए, और क्योंकि बहुत ज़्यादा हुई हूँ परेशान, तो मैंने कहा कि चलें आप सबके साथ ज़रा गपशप भी हो जाएगी, दिल भी लग जाएगा। तो बस ये है कि दुआ करें कि जो है ना, जो मेरी टेंशन है वो ख़त्म हो जाए इंशाअल्लाह। अल्लाह मालिक है, तो बस ये कि ये दिन आ ही जाते हैं। कहते हैं ना कि वो दिन ही रहे तो ये दिन भी नहीं रहेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला की तरफ से खैर हो, और जो आने वाला वक्त है वो खैर व आफियत के साथ हो, इलाही आमीन। मैंने अपनी लाइफ में व्यूवर्स बड़े लोगों के साथ भला किया है, चाहे वो मेरे मिलने वाले हैं, मेरे करीबी दोस्त हैं, या फिर जिस तरह से मेरा स्टाफ है सैलून का, और बहुत ऐसे लोगों के साथ मैंने भले किए। लेकिन वो मिसाल है ना कि नेकी कर दरिया में डाल, और अल्लाह ताला आपको अजर जो है ना आपकी नीयत का देता है। यही वजह है कि अल्लाह ताला ने हमेशा जो कुछ भी अता किया है ना, मैं हमेशा यही कहती हूँ कि मेरी नीयत का ये फल है। सबको मिलता भी ऐसे है। जब हम सैलून में स्टाफ को रखते हैं तो इनके ऊपर हम इतने पर्दे रखते हैं, चाहे बुरे हम होते हैं, हम सैलून ऑनर्स होती हैं। जो और भी सैलून ऑनर्स होंगी वो भी मेरी, अगर वो इस व्लॉग को देखेंगी, इस बात से मेरी वो इस चीज़ को वो करेंगी कि वाकई में इसी तरह से है। गंदे हम होते हैं अपने क्लाइंट्स की नज़रों में, लोगों की नज़रों में, और लेकिन ये है कि हम अंदर की बातें नहीं बता सकते लोगों को, अपने क्लाइंट्स को, कि जब ये स्टाफ आता है हम इनको किस तरह से ट्रेन करते हैं। इवन कि इनको व्यूवर्स बोलने का तरीका क्या, इनको ये तमीज़ नहीं होती कि हमने चाय पानी किस तरह से सर्व करना है। चाय पानी तो हर इंसान के घर में जैसे मेहमान आते हैं सर्व किया जाता है ना, इनको ये भी तमीज़ नहीं होती कि हमने किस तरह से सर्व करना है। एक एक चीज़ हाथ पकड़ पकड़ कर इनको सिखाया जाता है और हर चीज़ गाइड की जाती है। लेकिन रिज़ल्ट हमें क्या मिलता है कि जो है ना, एक जगह से दूसरी जगह चले जाना। और आजकल तो एक बीमारी फैली हुई है ना, बीमारी है कि बस थोड़ा सा काम आ गया है और उसके बाद अपने सैलून खुल गए हैं, चाहे अता पता कुछ नहीं है किसी चीज़ का। सबसे बड़ी जो चीज़ जो हैरान करती है वो ये चीज़ है कि पेरेंट्स को पता नहीं होता कि हमारी बच्चियों ने जिस सैलून पे काम करी थी, और जो है ना पेरेंट्स को पता नहीं होता कि वो और किसी सैलून पर चली गई हैं, एक से दूसरे सैलून, दूसरे से तीसरे सैलून। ये तो आजकल हालात हुए हैं। अच्छा, और फिर सबसे बड़ा जो इनका झूठ होता है वो झूठ ये होता है कि हम तो फलाने सैलून से हम सैलरी ले रही हैं इतनी, हज़ारों में, और जब पूछो ना ब्लो ड्राई करना आता है, नहीं ब्लो ड्राई करना नहीं आता। क्यों?
सिखाया ही नहीं। अच्छा ठीक है, अच्छा आपको पेडिक्योर करना आता है? पेडिक्योर जी करना आता है। वो समझती है कि पेडिक्योर को सिर्फ जो आप क्रीम लगाते हैं, एक्सफोलिएट करते हैं, वही मैनी पेडिक्योर है। अच्छा जी, क्यूटिकल्स आते हैं? नहीं, क्यूटिकल्स नहीं आते। उन्होंने कभी क्यूटिकल्स करवाए ही नहीं है, तो फिर करवाया क्या है? मेकअप। मेकअप करवाया उन्होंने। अच्छा, जो बेसिक चीज़ें हैं वो उन्होंने आपको बताई नहीं है और मेकअप पे पहले आ गए हैं। इवन कि जब मैं भी सीख रही थी, आज से 17 साल पहले, 18 साल पहले की मैं आपको बात बता रही हूँ, तो यही पहले जो बेसिक चीज़ें होती हैं, ड्रायर पकड़ना है, मेहंदी लगाना है। खैर मेहंदी तो मुझे लगाने नहीं आती, और वैसे मैं आपको बता रही हूँ कि जैसे मेहंदी लगाना है, ड्रायर पकड़ना, पार्टीशन करना, और बड़ी थोड़ी थोड़ी करके जो चीज़ें होती है, मसाज है, मैनी पैडी है, ये आपका होना चाहिए। आयरन करना नहीं आएगा। इवन कि अब ये देखिए, ये कितनी कॉमन चीज़ हो गई है, आयरन के साथ कर्ल बनाना, ये तक नहीं बनाने आते। एक एक चीज़ को समझाना इनको। लेकिन रिजल्ट क्या है? जब आप एक लड़की पर इतनी मेहनत करते हैं, इतनी मेहनत कि उसका हाथ पकड़ पकड़ के बताएंगे कि ऐसे नहीं, ऐसे करना है। मेरे तो आज भी मेरे टीचर, जिनसे मैंने अगर एक चीज़ भी मैंने सीखी है, कसम से मैं इतनी रिस्पेक्ट करती हूँ ना, मैं उनको अपना उस्ताद मानती हूँ। लेकिन आजकल की लड़कियों के ये हाल है कि एक जगह से दूसरी जगह, दूसरी जगह से तीसरी जगह, और उसके बाद जो है ना, पेरेंट्स को बाद में पता चलता है। बस मैं वही कह रही हूँ ना कि क्या क्या हम आपको बातें बताएं, जो इनकी बातें होती हैं। एक तो हम लोग माहौल वैसा नहीं रखते। मेरे पार्लर में तो खैर वो माहौल है ही नहीं कि जैसे एक माहौल जो एक इतना एडवांस के इनके खाने आ रही हैं, कहीं से भी समझ आए आप, चीज़ें आ रही हैं, वो तो माहौल मैंने नहीं रखा हुआ। और उसके बाद फिर ये है कि और भी जैसे, बस आज मैं दुखी हुई थी तो मैंने कहा कि चलें अपनी यूट्यूब फैमिली से जो है ना शेयर करती हूँ, कि दिल बिल्कुल नहीं था कि आज मैंने व्लॉग डालना है। लेकिन अब ये कि काम किया है क्लाइंट्स का, तो फ्री खड़ी हुई, तो मैंने कहा चले आपसे ज़रा गपशप भी लग जाएगी। और मौला का फरमान है, मौला कायनात का, जिस पर एहसान करो उसके शर से बचो। 1400 साल पहले मौला ने ये फरमाया। और देखे ना कि वही चीज़ें जो है ना, वही लोग हैं। आखिर उस वक्त भी ये इस तरह के लोग थे ना, कि मौला ने उस वक्त ये आज से 1400 साल पहले ये फरमान ये दिया था कि जी जिस पर एहसान करो उसके शर से बचो। पता नहीं किस किस पर एहसान किए हैं। एहसान क्या, एहसानात किए हैं। एहसान तो एक छोटा सा लफ्ज़ है, एहसानात किए हैं। ये तो अब मैं ज़रा बहुत ज़्यादा आप समझे कि मिच्योर हो गई हूँ इस मामले में। पहले मैं बहुत जल्दी इमोशनल हो जाती थी किसी की कोई बात सुनकर, कोई दुख सुनकर। अब मैं परवाह नहीं करती। किस वजह से? लोगों ने हमें खुद इस तरह से कर दी है। मैं आपसे ना एक बात शेयर करती हूँ। खैर ऐसी तो बातें बहुत हैं, बहुत ऐसी चीज़ें हैं। एक मेरे पास बच्ची आई, रबीउल अव्वल के ना लास्ट डेज चल रहे थे, अयाम अज़ा चल रहे थे। तो एक बच्ची और उसकी मदर मेरे पास आई कि जी आप मेरी बच्ची को ना काम सिखा दे। तो मैंने कहा कि जी हमारे तो इतने ड्यूज़ हैं काम सिखाने के। अच्छा नहीं बाजी, वो तो हम पे नहीं कर सकते, हमारे हालात इस तरह के नहीं हैं। आप इस तरह करें कि एग्रीमेंट करवा लें बच्ची का, 5 साल का करवा लें। जब तक इसकी बच्ची की शादी नहीं होती ये बच्ची आपके पास आती रहेगी, बल्कि शादी के बाद भी जो है ना ये आपके पास आएगी। इसकी खाला भी इस तरह से जो है ना, वो कहीं भी उसने काम नहीं छोड़ा था, और जहाँ से उसने काम सीखा था तो वो करती रही थी काम, तो ये भी ऐसे करेगी। अच्छा जनाब, हुआ ये कि मैंने आपने एग्रीमेंट करवा लिया। मैं कहा नहीं, मैं बेटी वाली हूँ और मैं बहनों वाली हूँ, मेरे से ये नहीं काम होते कि मैं लड़कियों को जो है ना अदालतों में मैं घसीटूँ। मैंने नहीं कोई एग्रीमेंट वगैरह करवाना। मैं कहा मोमिन हो, मौला के मानने वाले हो तो बस ठीक है, मौला जाने तुम लोग जानो। नहीं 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 नहीं, मौला अब्बास गवाह हैं। अब आप ये देखें, मौला अब्बास गवाह हैं। अच्छा मौला अब्बास गवाह हैं, और जो है ना मेरी बच्ची कभी भी नहीं छोड़ेगी। अच्छा व्यूवर्स, ऐसा हुआ कि बच्ची शुरू में बिल्कुल ठीक रही है और कुछ भी नहीं आता था उस बच्ची को। आहिस्ता आहिस्ता करके उसको काम सिखाना शुरू किया।
بچی کی نا مجھے نا اور سٹاف سے کمپلینٹس آنا شروع ہو گئی کہ جی بچی نا بدتمیزیاں بہت کر رہی ہے. اچھا دوسری لڑکیوں کو نا ایسی انگلی اٹھا اٹھا کر اس طرح سے ان کو کہنا خبردار یہ چیز نہیں اٹھانی، یہ چیز نہیں کرنی. مجھے بعد میں بالکل جب پتہ چلا کہ جی وہ تو اس طرح سے وہ کرتی ہے. خیر اس کو پھر ذرا سمجھایا گیا کہ انسان بنو، اب یہ حرکتیں نہ کرو. پھر جب میں ویورز ہوا یہ کہ ایک دو کلائنٹس کا نا اس نے جب مساج کیا نا، جیسے مطلب یہ کہ چلے جی ان کو ریلیکس کرو، جب ان کا فیشل وغیرہ ہو رہا ہے ان کو ریلیکس کرو، تو میں نے کہا کہ نا ان کے پاؤں کا مساج کر دو، ان کے آرمز وغیرہ شولڈر وغیرہ ان کا مساج کرو. تو مجھے پھر بعد میں کلائنٹس نے بتایا کہ جی اس نے نا اس طرح کیا کہ جی میں بہت غریب ہوں اور میرا باپ ایسے ایسے جو ہے نا مطلب کہ ڈیلی کی کبھی دہاڑی ہے کبھی نہیں ہے، تو ہمارے گھر کے حالات بڑے خراب ہے، تو آپ نا میری نا ہیلپ کریں آپ. خیر میں نے کہا کہ جی چلے میں دیکھتی ہوں اس چیز کو. اور پھر ہوا یہ کہ جی میں چلی گئی لاہور. میں نے آپ سے شیئر کیا جب میں گئی ہوئی تھی پچھلے دنوں لاہور شاپنگ کے لیے. میں لاہور چلی گئی. جب میں جناب لاہور تھی تو میں نے نا اس کو فون کیا، میں نے ایسے ہی فون کیا. میں نے کہا کہ جو ہے نا چلے، میں نے کہا میں جب میں جاتی ہوں نا تو میں کہتی ہوں کہ اسٹاف سے کہ آپ چھٹی نہ کرنا، میں پہلے ان کو چھٹی وغیرہ دے دیتی ہوں، جب میں آ جاؤں تو پھر میں کہتی ہوں کہ آپ چھٹی کر لو. تو میں نے اسے فون کیا، میں کہا میں نے آج آ جانا ہے تو تم نہ چھٹی کر لینا. کہتی کہ جی میں نے آپ سے ایک بڑی ضروری بات کرنی ہے میں نے آپ سے. میں نے کہا جی کرو، لیکن آپ قسم اٹھائیں آپ کسی کو یہ بات نہیں کریں گی. میں پریشان، میں کہا کیا بات ہے، مجھے بتاؤ کیا بات ہے. اچھا وہ جو ہے نا آپ شہری آپی کو بھی یہ بات نہیں بتائیں گی. جی بات یہ تھی کہ جی آپ نے شہری آپی کو کوئی بات نہیں کریں گی. میں نے کہا ہاں ٹھیک ہے مجھے بتاؤ کیا بات ہے. تو جو ہے نا ایسے جو ہے نا جو آپ کی پہلے کی جو لڑکیاں ہیں نا سٹاف ہے نا وہ نا چوریاں کر رہی ہیں اور انہوں نے نا یہ چیزیں اٹھائی ہیں. اب میں بڑی حیران ہوئی کیونکہ ان کو میرے پاس 4 سال ہو گئی ہے. میں نے کہا انہوں نے کیسے یہ اٹھایا، یہ نہیں ہو سکتا. خیر میں نے نا اسی وقت میں نے فون کیا اور جو ہے نا اپنے پرانے سٹاف کو فون کیا. میں نے حال ابھی پوچھا کہ جی کیسے ہو، ٹھیک ہو، کام وغیرہ صحیح چل رہا ہے. تو جو ہے نا انہوں نے کہا کہ جی باجی جو ہے نا میں نے نا آپ سے ایک بات کرنی ہے اور بات یہ ہے. اب آپ یہ دیکھیں. اور ہم نے نا یہ شہری کو بھی یہ بات بتا دی ہے. اچھا جناب، میں نے کہا ٹھیک ہے. خیر میں جب آئی، میں گھر آئی اور اگلے دن جب میں سیلون آئی ہوں تو میں نے سب کو میں نے کھڑا کیا. میں نے کہا جی بتائیں کیا بات ہے. چیزیں جو پیڈیکیور کا جو اسکرب تھا وہ اتنا سارا ڈبے میں سے نکلا ہوا، اور آپ کو پتہ ہے کہ کتنی ایکسپینسو چیزیں ہو چکی ہیں. اچھا جناب اتنا سارا وہ نکلا ہوا، اور مساج کریم بھی اتنی ساری نکلی ہوئی ہو، اور تھالکوں کی اس میں جو کلینزر تھا وہ بھی نکلا ہوا. بوٹل بالکل میں نئی رکھ کے گئی ہوں، وہ بھی کم ہوا ہوا. جناب ہوا یہ کہ وہ بچی جناب، کیونکہ ہمارے سیلون کا ٹائم ہے 10:30 بجے، 10:30 بجے سے وہ پہلے آ جاتی تھی، 9:45 بجے تک وہ آ جاتی تھی. اور اس کے بعد جناب وہ چیزیں اس نے اٹھائیں. اور اس کے بعد جناب پھر کیا ہوا کہ جب ساری باتیں منہ پر ہوئیں، ثبوت دیے گئے مجھے، تو وہ اب آپ یہ دیکھیں لڑکی کی عمر تھی 17 سے 18 سال، اور آپ ان کے کام چیک کریں کہ یہ کس طرح سے یہ کام کرتی ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں جب یہ بچیاں ہمارے پاس آتی ہیں یا یہ لڑکیاں جو سٹاف ہیں ہمارے پاس جب یہ آتی ہیں، ہم کسی کو پابند تو نہیں کر سکتے نا. یہ تو سب کی اپنی مرضی ہوتی ہے، جتنا عرصہ مرضی کام کریں. ہمارا ایسا بھی سٹاف ہوتا تھا ویورز کہ ایسی بچیاں بھی تھیں کہ جنہوں نے 8 سال کام کیا. جب تک ان کی شادیاں نہیں ہو گئی نا ان بچیوں نے پارلر نہیں چھوڑا. ٹھیک ہے. آج کل کی لڑکیاں کیا وہ کر رہی ہیں کہ وہ سمجھتی کہ شاید ہم ایک جگہ سے دوسری جگہ، دوسری سے تیسری جگہ، تیسری سے چوتھی جگہ ہم لوگ جب جاتے ہیں سیلونز پہ کام کرتے ہیں تو اس میں ہماری رسپیکٹ ہے. یہ رسپیکٹ نہیں ہے.
اگر کوئی ایسی بچی میرا یہ ولاگ دیکھ رہی ہے تو اپنے یہ مائنڈ میں رکھیے گا، یہ آپ کی رسپیکٹ نہیں ہے. رسپیکٹ آپ کی وہ ہے جب آپ ایک ہی جگہ پر آپ کام کرتے ہیں اور آپ نمک حلالی کرتے ہیں اپنے آنر کے ساتھ، اپنے استاد کے ساتھ. ایک استاد کی ایک لڑکی پر بڑی محنت ہوتی ہے، ٹھیک ہے. تو اب آپ یہ دیکھیں کہ جن کو دھاگا پکڑنا نہیں آتا، ہم ان کو ایک ایک چیز سکھاتے ہیں، بتاتے ہیں. اور ٹھیک ہے، کلائنٹس بھی پھر ان سے خوش ہوتے ہیں. لیکن میں آپ سے ایک ریکویسٹ کروں گی کہ پلیز، ہم عورت ذات کو پابند نہیں کر سکتے. بچیوں کی شادیاں بھی ہونی ہیں، انہوں نے اپنا گھر بار والا بھی بننا ہے، ان کے بچے بھی ہونے ہیں. کوئی ساری زندگی تو انہوں نے نہیں رہنا نا. مرد ذات تو نہیں ہے کہ ہاں جی جہاں پہ کھڑے ہیں تو کھڑے ہیں. تو یہ چیز آپ اس چیز کو سمجھا کریں. کسٹمرز کہیں گے وہ بچی نہیں ہے، وہ چلی گئی ہے، نہیں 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 نہیں، ہم نے تھریڈنگ نہیں کروانی. بھئی اس کو بھی تو ہم نے سکھایا ہے نا. اب جو اور لڑکی کھڑی ہوئی اس کو بھی تو ہم نے سکھایا ہے. اس چیز کو پلیز انڈرسٹینڈ کیا کریں. جب یہ آئیں گی ایک دوسرے کو نہیں جانتی، ٹھیک ہے، لیکن اندر ہی اندر یہ ایسے ایسے کام کرتی ہیں، ان کے گروپس بن جائیں گے، یہ ایک دوسرے کے گھروں میں جانا شروع کر دیتی ہیں. اس کے بعد پھر یہ کہ میں نے اپنی 3-4 لڑکیاں جنہوں نے یہ اب کی میں آپ کو بات بتا رہی ہوں، یہ مطلب 4 سال پہلے کی بات بتا رہی ہوں، کہ آپ یقین کریں کہ کچھ بھی نہیں آتا تھا، کچھ بھی نہیں آتا تھا. اور میں نے کہا نا کہ میں نے مولا کے نام پر تو میں بہت بلیک میل ہوئی ہوں. اتنی بلیک میل ہوئی نا میں مولا کے نام پر کہ جناب، ظاہری بات ہے، سب کو پتہ ہے کہ میں اہل تشیع ہوں، اور ورکرز نے تو مجھے مولا کے نام پہ بہت بلیک میل کی ہے اور ہوئی بھی ہوں. لیکن اب تو خیر نہیں. ہم بتا رہے تھے آپ کو 4 سال پہلے ہوا یہ کہ جی میں نے اپنی لڑکیاں رکھی، مطلب ایک ایک مہینے کے گیپ سے، جیسے آگے پیچھے. پہلے اتنی نفرت کہ وہ بچی جو تھی وہ کرسچن تھی، اور جو دوسری لڑکی تھی وہ جو تھی اہل تشیع تھی، کہ جناب وہ جو پارلر کے جو گلاس کپس ہوتے ہیں، برتن ہوتے ہیں، ان میں وہ کھانا نہیں کھاتی تھی کہ جی جو ہے نا یہ کرسچن ہے تو میں نہیں کھاؤں گی. دیکھیں یہ چیز فرق رکھوں تو میں رکھوں، جب میں نہیں فرق رکھ رہی تو آپ کیوں فرق رکھ رہے ہیں یہ چیز، اس چیز کا. اور اس کے بعد جناب اکٹھے بیٹھ کے ان کے ساتھ کھانا، جیسے اسٹاف اکٹھے بیٹھ کے کھانا کھاتا ہے، کیونکہ میرے پاس 3-4 لڑکیاں کرسچن، تو جناب وہ انہوں نے کھانا نہیں کھانا آپس میں، اس لڑکی نے کھانا نہیں کھانا، لیکن اندر ہی اندر ان کی ویسی اتنی کیمسٹری میچ ہوئی کہ جن کو کام کا کچھ پتہ ہی نہیں تھا. اور جو دوسری لڑکی جو کہتی تھی کہ جی میں مولا کی میں کبھی بھی، میں نے کہا نا کہ میں نے ان سے کہا میں ایگریمنٹ کرواتی ہی نہیں ہوں، میں نہیں کرواؤں گی ایگریمنٹ، بھاڑ میں جائیں. میں کیا کسی کی بچی کو، بیٹی کو، بہن کو میں عدالتوں میں گھسیٹوں. تو ویورز، آج کا جو میرا ولاگ ہے وہ ہے سٹاف ٹینشن، چاہے وہ سیلون کا ہے، چاہے وہ کسی بھی آفس کا ہے، اسکول کا ہے، کسی طرح سے بھی، جو بھی گھر کا جو سٹاف ہے. اف اللہ، گھر کے سٹاف نے کتنا تنگ کیا ہوتا ہے، پریشان کیا ہوتا ہے. ہماری ماسی مانو کو ہی دیکھ لیں، اتنی سی اس میں جان ہے، میں کہتی ہوں اتنی سی جان ہے ماسی مانو میں. اور اس نے پورا گھر سر پہ اٹھایا ہوا ہوتا ہے، پورا، کیونکہ پارلر کی صفائی بھی وہ کرتی ہے، گھر کی ٹاکی بھی ماسی لگاتی ہے. اس نے وہ پورا گھر اٹھایا ہوا ہوتا ہے. اتنا تنگ کرتی ہے نا، اتنا تنگ کرے گی. کبھی کہے گی میں یہ کام نہیں کروں گی، میں یہ کام کروں گی، میں اس طرح نہیں کروں گی، اس طرح کروں گی. پھر اس کی کمپلینٹ میرے پاس ہے کہ ماسی مانو کو سمجھائیں. اور پھر جو وہ ماسی مانو دیتی ہے بد دعائیں، یہ نہ پوچھے، پھر جو وہ بد دعائیں، اس کی بد دعاؤں کی وجہ سے جو ہے نا وہ کوئی اس سے بات نہیں کرتا. وہ کہتے ہیں کہ جی ماسی سکونہ بد دعاواں دیتی ہے. میں کہتی ہوں کہ اس کی بد دعاؤں میں نہ آیا کرو، کوئی اس کی بد دعاؤں میں اثر نہیں ہے، اس کا تو ڈیلی کا یہی کام ہے.
تو جناب اب یہ ہے کہ آپ بھی مجھے بتائیے گا اپنے کمنٹس میں کہ کیا آپ کے ساتھ بھی یہ ٹینشنیں چلتی ہیں. تو انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں آپ سب سے ملاقات ہوگی. ویڈیو اچھی لگے لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، بیل آئیکن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیے گا. جلدی جلدی سے 20K کر دیں. سچی آپ سے بات کرتے کرتے میں ریلیکس ہو گئی ہوں، بہت زیادہ ریلیکس ہو گئی ہوں. مائنڈ جو ہے نا میرا ایک دم ایسے وہ کھل گیا ہے، جو بند وہ ہوا تھا وہ کھل گیا ہے. تو جناب کوئی غم نہ ہو سوائے غم حسین کے. جناب سیدہ ہم سب سے راضی ہیں. لو یو آل، ٹیک کیئر، اللہ حافظ.